الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد حضرت الشيخ قوام الدين لکھنؤ رحمۃ اللہ علیہ المتوفا سن ہجری 810 تعارف قدوہ بزرگان ارباب ہدایت باتفاق ولی صاحب ولایت پیشوائے مردان اہل یقین عارف کامل شیخ قوام الدین قدس سرہ بہت بلند مرتبہ اور عالی مشرف تھے. تربیت مریدین میں آپ ماہر فن تھے. آپ حضرت نصیر الدین چراغ دہلی رحمۃ اللہ علیہ کے مرید تھے لیکن تربیت اور خلافت حضرت مخدوم جہانیہ رحمۃ اللہ علیہ سے حاصل کی تھی. آپ کئی برس مخدوم جہانیہ رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں رہے اور زیارت حرمین شریفین سے بھی مشرف ہوئے. آپ نے اکثر مشائق کی صحبت پائی ہے. خاص طور پر آپ حضرت شیخ صدر الدین راجو قتال کے محرم راز تھے. شیخ محمد مینار رحمۃ اللہ علیہ حضرت مخدوم جہانیہ رحمۃ اللہ علیہ کے ملفوظات میں لکھتے ہیں کہ شیخ قوام الدین رحمۃ اللہ علیہ ترک و تجرید میں بہت بلند مقام تھے. آپ ہرگز اسباب معیشت کی طرف متوجہ نہیں ہوتے تھے. میرات الاسرار صفحہ 1103 وفات. شاہ عبدالحق صاحب محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے اخبار الاخیار میں مختصراً آپ کا ذکر کرتے ہوئے سال وفات سن ہجری 810 تحریر فرمایا ہے. آپ کا مزار لکھنؤ میں ہے. نور اللہ مرقدہ اخبار الاخیار صفحہ 336. حضرت میر سید شریف جرجانی صاحب نحو میر رحمۃ اللہ علیہ المتوفا سن ہجری 816. نام و نسب علی نام ابو الحسن کنیت زین الدین لقب والد کا نام محمد اور دادا کا نام علی ہے. میر سید شریف کے ساتھ مشہور ہے عجائب المقدور فی اخبار تیمور میں جو آپ کا نام محمد بتایا گیا ہے وہ غلط ہے. سن ولادت بقول علامہ غیاث الدین حروی رحمۃ اللہ علیہ صاحب حبیب السیر فی اخبار افراد البشر آپ قریہ تاغو ملحقات استرآباد میں 22 شعبان سن ہجری 740 میں پیدا ہوئے اور صغر سنی ہی میں علوم ادبیہ کی تکمیل کی بلکہ صغر سنی ہی میں نحو کی متعدد کتابیں بھی لکھی. چنانچہ وافیہ شرح کافیہ دور تعلیم ہی کی تصنیف ہے. معرخ شمس الدین رحمۃ اللہ علیہ نے جائے پیدائش جرجان بتائی ہے. تحصیل علم علوم ادبیہ کی تکمیل کے بعد آپ نے علوم نقلیہ و عقلیہ کی تحصیل کے لیے متعدد اساتذہ کرام سے درس لیا. مثلا مبارک شاہ رحمۃ اللہ علیہ شیخ اکمل الدین رحمۃ اللہ علیہ اور مخلص الدین ابو الخیر علی ابن قطب الدین رازی رحمۃ اللہ علیہ وغیرہم. علم باطن میر صاحب رحمۃ اللہ علیہ علوم ظاہری کے علاوہ علم باطن کے زیور سے بھی آراستہ تھے. آپ نے علم تصوف حضرت خواجہ علاء الدین محمد بن محمد عطار بخاری رحمۃ اللہ علیہ خلیفہ خاص حضرت خواجگاہ سید بہاءالدین نقشبندی رحمۃ اللہ علیہ سے حاصل کیا. آپ فرمایا کرتے تھے کہ ہم نے اللہ تعالیٰ کو جیسا چاہیے اس وقت تک نہیں پہچانا جب تک کہ ہم خواجہ عطار رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر نہیں ہوئے. میر صاحب کے پوتے ہندوستان میں
میر صاحب رحمت اللہ علیہ کا علمی کمال صرف ان کی ذات تک محدود نہ تھا بلکہ آپ کا فیض آپ کی نسلوں میں منتقل ہو کر دیر تک قائم و دائم رہا۔ چنانچہ علامہ سیوطی رحمت اللہ علیہ نے بغیت الوعات میں آپ کے صاحبزادے محمد کے متعلق ذکر کیا ہے کہ انہوں نے اپنے والد سے علم حاصل کیا اور شرح ارشاد، شرح کافیہ، حاشیہ متوسط وغیرہ مختلف کتابیں تصنیف کی۔ آپ کے حقیقی پوتے میر مرتضی شریفی، جن کے متعلق ملا عبد القادر رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ یہ میر سید شریف جرجانی رحمۃ اللہ علیہ کے پوتے ہیں، ریاضی اور فلسفہ کے تمام شعبے، منطق اور کلام میں اپنے عہد کے تمام علماء پر ان کو برتری حاصل تھی۔ انہوں نے مکہ معظمہ جا کر علم حدیث شیخ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ سے حاصل کیا اور اس کے پڑھانے کی اجازت حاصل کی۔ انہوں نے ہندوستان کو اپنے قدوم میمنت لزوم سے سرفراز کیا اور حرم کے مسند الوقت سے سند حاصل کر کے ہندوستان میں اپنے فیض کا دریا جاری کیا۔ بداونی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ مکہ معظمہ سے میر صاحب پہلے دکن تشریف لائے اور دکن سے آگرہ آئے، یا پہنچ کر ان کو اگلے پچھلے سب علماء پر تقدم حاصل ہوا۔ میر صاحب کا شغل علوم حکمت کا پڑھنا پڑھانا تھا۔ تصانیف، صاحب ظفر المحصلین نے 43 کتابیں شمار کرائی ہیں، ان میں سے بعض تو درس نظامی میں زیر تدریس ہیں، مثلا نحو میر، صرف میر، صغریٰ، کبریٰ وغیرہ۔ نحو میر کے اوپر حاشیہ میں لکھا، عزیزم قاری ناظر حسین ہتھوروی سلمہ استاد فلاح دارین ترک سر گجرات نے ابھی حال میں نحو میر کی شرح نحو میر اردو کے نام سے تحریر کی ہے جو قابل دید ہے۔ مرتب یعنی حضرت اقدس الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ۔ وفات، بروز چہار شنبہ 6 ربیع الاول سن ہجری 816 مقام شیراز میں آپ کی وفات ہوئی۔ رحمہ اللہ رحمت واسعہ، ظفر المحصلین صفحہ 397۔ اللہ تعالیٰ ان احوال کو عبرت کی نگاہ سے پڑھنے اور سننے کی توفیق عطا فرما کر عبرت حاصل کر کے زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اس کہنے سننے کو قبول فرمائے۔ اللہ تعالیٰ کہنے والے کے لیے، سننے والوں کے لیے، اقوام عالم کے لیے اسے ہدایت کا، نجات کا، امن کا ذریعہ بنائے، فتنوں سے حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اخلاص کے ساتھ، دل کی عظمت و عقیدت و محبت کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ سیرت اور پاکیزہ تعلیمات کے ساتھ ساتھ خلفائے راشدین، صحابہ، صحابیات، تابعین، تبع تابعین، علماء اعظام، مشائخ دین اور مجاہدین امت کے کارناموں کو اور سوان حیات اور ان کی زندگیوں کو اور ان کی تعلیمات عالیہ اور ارشادات رفیہ کو اور ان کے اخلاق و احوال ظاہریہ و باطنیہ کو بار بار پڑھنے کی، سننے کی، کہنے کی، سنانے کی، زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم، جز اللہ عنا محمدا ما هو اهله صلی اللہ علیہ وسلم۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔